السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاذ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ناظرين الكرام هم آبك أبني نشست استقبال کرتے ہیں فَأَهْلًا وَسَهْلًا وَمَرْحَمًا بِكُمْ آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے ہمارا سلسلہ وار ایک مضمون اور ایک تقریر اور ایک بیان جو جنت اور اس کی نعمتوں سے متعلق تھا وہ ہم آپ کے سامنے پیش کر چکے ہیں اب جنت کے ساتھ ساتھ جہنم اور اس کا عذاب اس موضوع کو آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو حق بات کہنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر ایک کو اللہ کے عذاب کے گھر جہنم سے محفوظ رکھے ناظرین کرام آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس وقت بتایا تھا کہ ہم سب سے پہلے جنت اور اس کی نعمتوں کا بیان آپ کے سامنے رکھیں گے کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایشا فرمایا ہے حدیث قدسی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان رحمتی سبقت غذبی میری رحمت یہ میرے غضب پر سبقت لے جا چکی ہے رحمت اللہ تبارک و تعالی کی جنت ہے اور اللہ تبارک و تعالی کا غضب اور اللہ تعالی کا غصہ اللہ تبارک و تعالی کا عذاب یہ جہنم ہے جہنم عذاب کا گھر ہے جسے اللہ تعالی نے نافرمان سرکش اور جابر لوگوں کے لیے تیار کیا ہے بھڑکتی ہوئی آگ جسم و جان سے چمٹ جانے والی آگ دنیا کی آگ سے انہتر درجہ زیادہ گرم آگ آگ کے لباس آگ کے بستر آگ کے سائبان آگ کی چھتریاں آگ کی بھاری بیڑیاں اور آگ کی بوجھل جنزیریں آگ میں تپائے اور دھکائے ہوئے لوہے کے گرز گرز کروڑوں ٹر ونی ہتھوڑے اور گرز آگ میں تپائی ہوئی تختیاں آگ میں پیدا ہونے والے اونٹوں کے برابر زہریلے ساپ خچروں کے برابر آگ میں پیدا ہونے والے زہریلے بچھو آگ میں پیدا ہونے والا زہریلا کانٹے دار تھوہر کا درخت بطور کھانا اور کھولتا ہوا پانی بدبودار زہریلا پیپ اور خون بطور پانی والی جگہ کا نام جہنم ہے جہنم جہاں جہنمیوں کو منہ بل گھسیٹا جائے گا اور سختی سے جہنم میں ٹھونس دیا جائے گا جہاں غم کے علاوہ خوشی کا نام و نشان نہ ہوگا عذاب کے علاوہ رحمت کا تصور نہ ہوگا جس سے مجرم نہ تو کہیں بھاگ پائے گا اور نہ کہیں پناہ ملے گی نہ کوئی مشکل کشا ہوگا اور نہ حاجت روا ہر طرف ذلت ہی ذلت دھتکار ہی پھٹکار ہی پھٹکار جہنمیوں کو نہ تو موت آئے گی اور نہ خوشی کی زندگی نسیم ہوگی اسی دہشتناک اور خوفناک گھر کا نام جہنم ہے ناظرین اے کرام جہنم کی تفصیلات کو بیان کرنے سے پہلے کچھ تمہیدی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں جن میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جہنم پر ایمان لانا واجب ہے ناظرین کرام ہم اور آپ جانتے ہیں کہ ایمان کے چھے ارکان ہیں جو اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کی مشہور اور معروف حدیث جو حدیث جبریل کے نام سے مشہور ہے اسی حدیث سے ماخوذ ہے کہ انت امن نب و ملائکت و کتبی و رسول ہی ولیم الآخری وط امن و شرہ اللہ پر ایمان لانا فرشتوں پر ایمان لانا کتابوں پر ایمان لانا رسولوں پر ایمان لانا اور مرنے کے بعد کی زندگی پر ایمان لانا اور اسی طریقے سے اچھی یا بری تقدیر پر ایمان لانا ناظرین کے یہ ایمان کے چھ ارکان ہیں ان میں سے جو آخرت پر ایمان لانا ہے یہ ایمان کے ارکان میں سے ایک رکن ہے اور آخرت کے مراحل میں سے اور آخرت کے امور میں سے جہنم ایک جو ہے اہم مسئلہ ہے ایمان کے چھ ارکان میں سے ایک رکن ایمان بلیو ملاخر ہے جس کا مطلب یہ ہے ناظرین کرام کہ یہ قیامت ایک دن قائم ہوگی یہ دنیا برباد ہو جائے گی سارے لوگ مر جائیں گے پھر اللہ تبارک و تعالی انسان اور جنات کو دوبارہ زندہ پیدا کرے گا اور اس دنیا میں ہم نے جو کچھ بھی کیا ہے چاہے اچھا کیا ہو یا برا کیا ہو اللہ تبارک و تعالی ہمارا حساب لیں گے اگر ہم نے اچھے اعمال کیے ہوں گے تو اللہ تعالی ہمیں جنت میں ٹھہرائیں گے جو جنت اللہ کی نعمتوں کا گھر ہے اور اگر ہم نے برائیاں کی ہوگی اگر ہم نے سرکشی کی ہوگی اگر ہم نے اللہ تعالی کی نافرمانی کی ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنے عذاب کے گھر جہنم میں ڈھکیل دے گا و باللہ اسی طریقے سے ناظرین کرام ایک اہم چیز جو جہنم سے متعلق ہمیں جاننا ضروری ہے کہ جہنم موجود ہے یا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پیدا کرے گا میرے ناظرین کرام یہ ہمیں بات معلوم ہونی چاہیے کہ جب ہم قرآن اور حدیث پر غور کرتے ہیں قرآن اور حدیث کے نصوص پر غور کرتے ہیں تو یہ بات بڑی وضاحت اور صراحت کے ساتھ ہمارے سامنے کھل کر آتی ہے کہ جنت بھی پیدا کی جا چکی ہے اور جہنم بھی پیدا کیا جا چکا ہے جنت اور جہنم دونوں موجود ہیں اور اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کر چکا ہے چنانچہ بہت ساری آیتیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہوں گا ان میں سے کچھ کو جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإن فی ممّا نزلنا على عَبْدِنَا فَأَتُوا بِصُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ وَدُوَ شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ ناظرین اکرام میں ہائی سائد پر غور کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنے بندے پر جو کتاب نازل کی ہے جو شریعت نازل کی ہے اگر تمہیں کچھ شک اور شبہہ ہے تو اس کی جیسی کوئی کتاب لے آؤ کوئی شریعت لے آؤ اور اگر تم نہیں لا سکتے ہو تو جس کو چاہتے ہو اپنی مدد کے لیے بلا لو تم ایسا ہرگز نہیں کر سکتے ہو اور کبھی نہیں کر پاؤ گے تو اس آگ سے بچو اس جہنم سے بچو جس کے ایدھن لوگ اور پتھر ہیں وہ عدت اللہ نے فرمایا کہ یہ جہنم کافروں کے لیے تیار کیا جا چکا ہے وہ عدت یہ عربی زبان میں فعل ماضی کا سیغہ ہے جس کا معنی تیار کیا جا چکا ہے بنایا جا چکا ہے اسی طریقے سے ناظرین کرام اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متحدد وار جہنم کا مشاہدہ کیا ہے بہت سارے واقعات آپ کو ملیں گے اللہ کے نبی علیہ السلام نے اسراء اور معراج کے موقع پر جہنم کے بہت سارے مناظر آپ نے دیکھے آپ جنت میں بھی گئے اور جنت کا بھی آپ نے مشاہدہ کیا جہنم کے مناظر بھی آپ کو دکھائے گئے اس کے علاوہ دنیا میں اللہ کے نبی علیہ السلام کو خواب میں جہنم کے بہت سارے مناظر دکھائے گئے انبیاء کرام کا خواب بالکل سچا ہوتا ہے وہ کی ایک شکل اور ایک قسم ہوتی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کے یہ جہنم کے مناظر کے دیکھنا یہ اس بات کی واضح دلیل ہے ناظرین کرام کہ جہنم موجود ہے چنانچہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ میں نے ابو سمامہ عبر ابن مالک کو دیکھا ہے جہنم میں اپنی اطریوں کو گھسیٹتا پھر رہا ہے یہ ایک مشرق تھا جو زمانے جہلیت میں شرک کا جو ہے سبب اور ذریعہ بنا تھا اور لوگوں کو شر کی طرف ابھارتا تھا اس کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کو میں نے دیکھا ہے جہنم میں اپنی اتلیوں کو گھسیرتے ہوئے یہ امام مسلم کی روایت کردہ حدیث ہے اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام کو جہنمیوں کی چیخ و پکار سنائی دی اور روزہ خوروں کو دکھایا گیا کہ انہیں موہ چیر کر لٹکا دیا گیا ہے اور ان کے موہ سے خون بہ رہا ہے صحیح و ترغیب و ترہیب میں اللہ علبانی رحمہ اللہ نے ان روایتوں کو جمع فرمایا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سود خور کو خون کی ندی میں گوتا کھاتے ہوئے اور پتھر نگلنے کی اللہ سے دوچار دیکھا جھوٹ بات گڑھ کر لوگوں کے بیچ میں فیلانے والوں کو دیکھا کہ اس کے جبڑے اس کے نتنے اس کے گاؤ گدی تک اس کی آنکھیں لوہے کے آلے سے چیری ہوئی ہیں اور زناکار مرد اور عورت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تنور میں جل رہے ہیں سعی بخاری کی روایتیں موجود ہیں جن میں ان ساری چیزوں کی تفصیلات موجود ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سودخور کو دیکھا کہ ایک خون کی ندی میں گوتا کھا رہا ہے اس کے موہ میں پتھر ڈالا جا رہا ہے ننگے مردوں اور عورتوں کو دیکھا جو تنور میں آگ کے گڑھے میں جل رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو بتایا گیا زناکار عورتیں ہیں اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرض نماز چھوڑ کر سونے والے اور قرآن سیکھ کر بھلا دینے والے کو دیکھا کہ اس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کی تفصیل سے بخاری کی روایت بیان فرمایا ہے کہ نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک آدمی لیٹا ہوا ہے اور فرشتے اس کے سر پر بہت بھاری بھرکم پتھر پٹکتے ہیں اس کا سر چتھرا چتھرا ہو جاتا ہے پتھر لڑک کر دور چلے جاتا ہے تو جا کر کے فرشتے اٹھا کر کے لاتے ہیں اتنے دوران اس کا سر پھر صحیح ہو جاتا ہے دوبارہ اس کو ایسے ہی مارتے ہیں اور اسی طریقے سے اس کا عمل جو ہے جاری ہے اور اسی طریقے سے نبی علیہ السلام نے غیبت کرنے والوں اور لوگوں کی عزت سے کھلوار کرنے والوں کو دیکھا کہ ان کے ناخون سرخ تابع کے ہیں جن سے اپنے چہرے اور سینے کو نوچ نوچ کر زخمی کر رہے ہیں ابو دعوت کی روایت میں ہے اس طرح سے اور متعدد مناظر ہیں ناظرین کرام بہت زیادہ تفصیل میں میں نہیں جانا چاہتا بس یہ آپ اس مناظر سے آپ کے سامنے یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جہنم موجود ہے ایسی بات نہیں ہے کہ قیامت کے قائم ہونے کے بعد حساب کتاب ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ جہنم کو پیدا کرے گا ایسی بات نہیں ہے جہنم موجود ہے جہنم کو اللہ پیدا کر چکا ہے اور جہنم کے مناظر اس کے شاہد عدل ہیں اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کی اس حدیث کو بھی ناظرین کرام سنیں جسے بخاری رحمہ اللہ نے ہی روایت فرمایا ہے اب ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوع مروی ہے کہ جب اللہ کے نبی وسلم فرماتے ہیں جب تم میں سے کوئی آدمی مر جاتا ہے اذا ماتا

تو جنت کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے کہ یہ دیکھو تمہارے رہنے کی جگہ یہ ہے قیامت کے بعد تم اس جگہ میں رہو گے اگر جہنمی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کا منظر دکھاتا ہے اور جہنم کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے کہ دیکھ یہ تیرا ٹھکانہ ہے اور تو اس میں جلنے والا ہے تو یہ بات بھی اس بات کی دلیل ہے کہ جہنم کو پیدا کیا جا چکا ہے خلاصہ کلام ناظرین کرام اس بات کا یہ ہے کہ جہنم کو اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کر چکا ہے اسی طریقے سے جہنم کے تعلق سے ایک ابتدائی بات یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ جہنم کی جو تفصیلات میں آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہا ہوں اس کے بارے میں ہمیں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ بہت ساری تفصیلات ایسی ہوں گی ناظرین کرام جو ہماری عقل میں نہ آئے ہمیں سمجھ میں نہ آئے ہم سوچیں ایسا کیسا ہو سکتا ہے اس طرح سے کیسا ہو سکتا ہے لیکن ناظرین کرام یہ ساری کی ساری باتیں بالکل سچی اور پکی ہیں ہماری عقلوں کو سوچنے کی ایک حد ہے ہماری عقل ایک محدود دائرے تک ہی سو سکتی ہے اگر کوئی چیز ہماری عقل میں نہ آئے تو اس کا مطلب ناظرین اے کرام یہ نہیں ہے کہ وہ چیز غلط ہے جہنم امور غیب میں سے ہے غیبیہ امور سے تعلق رکھتا ہے یعنی اس کو ہم نہیں جانتے ہیں ہم نے جہنم کو نہیں دیکھا ہے لہٰذا قرآن اور حدیث نے جہنم کی جو تفصیلات بتائی ہے ہمیں اسے من ان قبول کرنا چاہیے اس میں کسی طرح سے اپنی عقل کو دخل دینے کی ضرورت نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں جب ہم صورتیں شروع کی سور فاتحہ کے بعد اللہ نے صورت البقرہ شروع فرمایا صورت البقرہ کے شروع کرتے ہی اللہ نے فرمایا علی فلام رالک الکتاب ریب بفی حد للمتقین یؤمنون بالغیب و بقیمن صلاح ناظرین کرام ذرا غور کیجیے آپ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیگر سارے مسائل کو بیان کرنے سے پہلے یہ کہہ دیا الف لام ذالک الکتاب ریب فی یہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے حد للمتقین یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے کون ہے متقی یہ تقوی والے لوگ کون ہیں اللہ نے فرمایا اللہ بالغیب جو لوگ غیب پر ایمان رکھتے ہیں ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا اللہ پر ایمان رکھتے ہیں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں ہم نے جبریل کو نہیں دیکھا جبریل پر ایمان رکھتے ہیں فرشتوں پر ایمان رکھتے ہیں ہم نے موسی اور عیسی نوح اور آدم ہم نے یعقوب اور اسحاق ہم نے ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کو نہیں دیکھا مگر ہم ان پر ایمان رکھتے ہیں ہم نے جنت کو نہیں دیکھا اس پر ایمان ہی رکھتے ہیں ہم عذاب قبر کو نہیں دیکھتے ہیں اس پر ایمان ہی رکھتے ہیں تو جہنم ناظرین کرام امور غیب میں سے ہے اس لیے اس کی تفصیلات کو من وعن تسلیم کر لینا ایک متقی شخص کی علامت ہے اس میں کسی طریقے سے ٹال مٹول کرنا اور کسی طریقے سے بہانہ بازی کرنا یا اپنے عقل پر پرکھنا یہ ہمارے لیے بہت خطرناک چیز ہے ناظرین کرام اس چیز کو آپ کے سامنے واضح کرنا بہت ضروری ہے کہ آج ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں ایسے بہت سارے لو ہیں جو اسلامی شریعت کی باتوں کو اور قرآن اور حدیث کے ان مسائل کو جن کا تعلق امور غیب سے ہے وہ اپنی عقلوں پر پرکھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ عقل میں بات نہیں آتی اس لیے ہم اس کو نہیں مانتے ہیں ایسے لوگوں کو منقرین حدیث کہا جاتا ہے ایسے لوگوں کو منقرین قرآن کہا جاتا ہے آخر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں بیان کریں ہم اس کو تسلیم نہ کریں ناظرین کرام اب تھوڑی دور کے لیے غور کیجئے کہ آج سائنس جو ترقی کر رہا ہے اور سائنس جب کوئی بات ہمارے سامنے بیان کرتا ہے تو پوری دنیا کے لوگ کیسے اس کو مان لیتے ہیں چاند کس طریقے سے ہے سورج کیسے ہے سورج گو چل رہا ہے سورج گردش کر رہا ہے پوری دنیا کے لوگ اس کو مان لیتے ہیں مگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بیان کرے تو اس کو ہم نہ مانیں یہ کہہ کر کے کہ ہماری عقل میں بات نہیں آتی ہے سائنس کی بات چاہے ہماری عقل میں آئے چاہے نہ آئے ایک انسان اس کو ماننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے ہمارے لیے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات زیادہ اہم ہے وہ ہمارے دماغ میں آئے وہ ہمارے ذہن میں آئے یا نہ آئے ناظرین کرام ہم کو اس کو قبول کر لینا ضروری ہے اور اس میں کسی طریقے سے شک و شبہ پیدا کرنا یہ ہلاکت اور گمراہی کا ذریعہ اور باعث ہے کتنے لوگ ایسے ہیں ناظرین کرام جو ہلاکوں برباد ہو گئے اپنے عقل کو دخل دینے کی وجہ سے اس لیے بلا وجہ ہر چیز میں عقل کو دخل دینا نہیں چاہیے میں خاص طور سے اس پر آپ کی توجہ پھیرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی کی جو تفصیلات آئیں گی جہنم کے فرشتے ایسے ہیں جہنم میں جن کو عذاب دیا جائے گا ان کی موٹائی ایسی ہوگی ان کے ہوت ایسے ہوں گے جہنم کی آگ ایسی ہے جہنم کے سانپ اور بچھو ایسے ہیں یہ ساری تفصیلات آئیں گی تو کہیں ایسا نہ آپ کے ذہن میں آئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے اور نوزب باللہ گمراہی کے راستے میں ہم چلے جائیں اسی طریقے سے ناظرین کرام ایک اور بات جو ہم آپ کے سامنے اہم بیان کرنا چاہتے ہیں اس نشست میں وہ یہ ہے ناظرین کرام کہ ہم یہ سوچیں کہ جہنم کی تفصیلات کو بیان کرنے کا فائدہ کیا آپ قرآن پر غور کیجئے تو قرآن کریم میں سبحان اللہ یعنی شاید کوئی سورت ایسی بچتی ہو یا شاید کوئی صفحہ ایسا بچتا ہو جس میں اللہ تعالی نے کسی نہ کسی طریقے سے جنت اور جہنم کا تذکرہ نہیں کیا ہو یا تو جنت کی صفات بیان کیے جائیں گے جہنم کے اوساح بیان کیے جائیں گے جنت کی تفصیلات بیان کی جائیں گی جنت جہنم کی تفصیلات بیان کی جائیں گی یا تو جنت اور جہنم پر ایمان لانے والوں کا انعام بیان کیا جائے گا جنت پر ایمان لانے والے اور اس کے مطابق عمل کرنے والوں کا انعام کیا ہے جہنم کا انکار کرنے والے جنت کا انکار کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا یہ بیان کیے جائیں گے یا پچھلی قومیں جنہوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا ان کو کیسے سزائے دی گئی ان کو کیسے عذاب دیا گیا دنیا میں کیسے ہلاکت اور بربادی ان کے لئے مقدر رہی ان تفصیلات کو بیان کی جائیں گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو دیکھیں ناظرین کرام تو ایک حدیث نہیں دو حدیث نہیں دسیوں اور بسیوں اور پچاسوں اور سیکڑوں حدیث ناظرین کرام ایسی ہیں جو جہنم کی تفصیلات بیان کر رہی ہیں جہنم کی آگ کیسی ہے جہنم میں ساپ اور بچھو کیسے ہوں گے جہنم کی سزائیں کیسے ہوں گی جہنم کی زندگی کیسی ہوگی جہنم میں کافر کیسا چیخے گا اور چلائے گا جہنم میں کافر کی کیا زار ہوگی اور جہنم میں کافر کیا تمنائے کرے گا اور جہنم میں مختلف عذاب کھانا کیسا ہوگا پینا کیسا ہوگا بچھونا کیسا ہوگا جس طریقے سے جہنم میں کیسا رہنا ہوگا یہ ساری تفصیلات جو بیان کی گئی ہیں ناظرین کرام ہمیں اس پر یہ غور کرنا ہے کہ ان تفصیلات کے بیان کرنے کا فائدہ کیا ہے کیوں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تفصیلات کو بیان کیا ہے ناظرین کرام اسی مقصد کے تحت ہم آپ کے حوالے اس موضوع کو کر رہے ہیں اور اس بیان کو کر رہے ہیں تاکہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں اس کا فائدہ یہ ہے ناظرین کرام کہ جب ان تفصیلات کو ہم سنیں گے آپ کے سامنے جنت کی تفصیلات بیان کی گئی سبحان اللہ آپ کے دل میں شوق پیدا ہوا کہ ہم ایسے کام کریں کہ ہم جنت جیسی نعمت سے سرفراز ہو جائیں ہم جنت میں چلے جائیں جنت کی خوشحال زندگی ہم بھی گزاریں ہم جو ہے کہ نام جنت کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائیں جنت میں کھانا کیسا ہے جنت میں پینا کیسا ہے جنت میں جو حورے ملیں گے اہل ایمان کو جنت کی زندگی کتنی خوشی کی زندگی ہوگی جنت میں کوئی غم نہیں تو ہمارے اندر ایک شوق پیدا ہوتا ہے ایک ترغیب پیدا ہوتی ہے ایک وہار پیدا ہوتا ہے کہ ہم جنت کی زندگی کو حاصل کرنے کی کوشش کریں ایسے ہی جہنم کی جب تفصیلات کو بیان کی جاتی ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے ناظرین کہ تاکہ ہم جہنم کے عذاب سے ڈریں جہنم کی تفصیلات سے ڈریں اور اسے خوف کھائیں کہ ایسی خطرناک عذاب ایسی خطرناک زندگی اگر ہم اس زندگی میں تھوڑی دیر کے لیے اور تھوڑے دن کے لیے تھوڑے سالوں کے لیے ہماری زندگی کتنی ہے ناظرین کے رام. بہت ہوئی پچاس سال ساٹھ سال ستر سال, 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 سال اسی اور نوے سو سال ہو ناظرین اے کرام اگر اس زندگی میں ہم جہنم کو ڈر کر کے اور جہنم کے عذاب سے بچ کر کے اللہ کا خوف دل میں رکھ کر کے اللہ کے عذاب سے ڈر کر کے اگر ہم اپنے ایمان کو صحیح کر لیں اپنے عقیدے کو صحیح کر لیں اپنے عمل کو صحیح کر لیں تو سبحان اللہ مرنے کے بعد کی زندگی ہمیشہ, ہمیشہ ہماری کامیاب ہو جائے گی اور ہم اللہ کے عذاب سے بچ جائیں گے تو یہ ناظرین کرام یہ بہت بڑا مقصد ہے جس مقصد کے تحت آپ کے سامنے یہ بیان کیا جاتا ہے تفصیلات بیان کی جاتی ہیں کہ جہنم کی تفصیلات کیا ہیں اور جہنم کا عذاب کیا ہے جب ایک آدمی عذاب کو سنتا ہے تو ڈرتا ہے اور خوف کھاتا ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کا عذاب اللہ تعالیٰ کا وعدہ اور اللہ تعالیٰ کی وعید وعدہ یعنی اللہ نے جو انعام کا وعدہ کیا ہے اور وعید جو دھمکیاں دی اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھو گے تو آپ کو یہ ثواب ملے گا آپ کو یہ اچھی چیزیں ملیں گی نماز نہیں پڑھو گے تو اس کا یہ انجام ہوگا یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو بیان کیے ہیں اسی لیے اہل علم نے کہا ہے کہ وعد اور وعید دونوں چیزوں کو لے کر کے ہم کو چلنا چاہیے تو ناظرین کرام آج کی اس نشست میں جہنم کی تفصیلات اور جہنم کے عذاب کو بیان کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم اس سے خوف کھائیں اور بچنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سب کو جہنم سے بچنے کی قوفی قطع فرمائے آدھا ما اندی واللہ تعالیٰ عالم والحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علیہ محمد وصل اللہ تسلیم